الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين صدق الله العظيم. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں، میں نہیں چاہتا ان سے کوئی رزق اور نہ ہی یہ چاہتا ہوں مجھے کچھ کھلائیں، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ ہے روزی دینے والا، رول آور اور غالب. بزرگوں، دوستوں، بھائی، اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج کے اس بیان کا موضوع یہ ہے کہ جنات کی حقیقت کیا ہے اور ان کا کیا کام ہے اور شریر جنات کے شر سے بچنے کی کیا صورت ہے، کیا ترکیب ہے. ابھی جو میں نے قرآن پاک کی آیات تلاوت کی ہیں، اس میں پہلے جنوں کا نام لیا گیا ہے، اس کے بعد انسانوں کا نام لیا گیا ہے. اس کے علاوہ قرآن پاک میں ایک مستقل سورت سورہ جن کے نام سے موجود ہے، جس میں جنات کی زبانی کچھ باتیں کہی گئی ہیں. سورت یہاں سے شروع ہو رہی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآن عجبا یهدی الی الرشد. آپ فرما دیجیے اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری طرف وحی کی گئی ہے کہ جنات کی ایک جماعت نے قرآن پاک سنا اور کہا کہ ہم نے عجیب قرآن سنا ہے جو کہ ہدایت کی طرف جو ہے بڑھاتا ہے. تو یہ قرآن پاک کی آیات جو ہیں، یہ جنات کے وجود پر مستقل دلیل ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ جنات اور انسانوں کا مقصد پیدائش ایک ہی ہے، یعنی اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت ہے. اور سورت میں آگے یہ آیات بھی ہیں، وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ. جنات ہی کہتے ہیں کہ ہم نے مسلمان جن بھی ہیں اور سخت سخت دل والے بھی ہیں، یعنی کافر جن بھی ہیں. جس طرح انسانوں میں مسلمان بھی ہیں، کافر بھی ہیں، مشرک بھی ہیں، یعنی اسی طرح جنات میں بھی مسلمان جن بھی ہیں، کافر بھی ہیں، مشرک بھی ہیں. اب یہ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ جو مسلمان جنات ہیں وہ مدارس میں کسی مشہور علماء کے پاس درس میں بیٹھتے ہیں، دین سیکھتے ہیں، اور جس طرح عام ہم انسانوں میں یہ بات اس طرح میں یہ بات ہے کسی عالم دین کے پاس کسی مدارس میں جا کر جو ہے وہ دین سیکھتے ہیں اور اپنی زندگی کو نبی پاک رحم کے اسوہ حسنہ کے مطابق گزارتے ہیں. ایک واقعہ، اسی طرح کئی واقعات ہیں جو یہ ظاہر کرتے ہیں کہ جنات مدارس میں جا کر انسانی شکل میں دین سیکھتے ہیں اور دین کی کتابیں پڑھتے ہیں. ایک مدرسہ تھا، اس میں بھی کئی طالب علم پڑھتے تھے، ان میں ایک جن بھی تھا. ایک روز استاد صاحب نے لڑکوں سے کہا کہ بھائی جنگل میں جا کر لکڑی اکٹھی کر کے لے کے آؤ. پرانا دور تھا اور دیہات کا ماحول تھا، وہاں لکڑی جلائی جاتی تھیں، تو لڑکے لکڑیاں اکٹھی کرنے کے لیے چلے گئے. اس جن لڑکے نے، جن کے بیٹے نے یہ کہا کہ استاد جی میں بھی لکڑیاں لے آؤں. استاد نے کہا کیوں نہیں، تم بھی لے آؤ. اب یہ گیا اور
پورا درخت ہی اکھاڑ کر لے آیا. عرض کیا استاد جی یہ میں آپ کے لیے لکڑیاں لے آیا. استاد نے حیران کر دیکھا کہ پورا درخت ہی جگ سے اکھڑا ہوا سامنے پڑا ہوا ہے. کہا یار یہ تم پورا درخت ہی لے آئے ہو. کہتے استاد جی اگر کم ہے تو میں اور لے آتا ہوں. استاد نے کہا نہیں بھائی بس بہت ہے, اب یہ تمہاری حقیقت کھل گئی ہے کہ تم جن ہو, جن کے بیٹے ہو, تم یہاں سے چلے جاؤ. ایسا نہ ہو کہ بقیہ لڑکے جو ہے وہ گھبرا کر مدرسہ کو خیر باب کہہ دیں, لہذا تمہارا یہاں سے جانا بہتر ہے. اسی طرح کے ایک اور واقعہ ہے کہ چند مدارس کے لڑکے بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے آپس میں شرط لگائی کہ بھائی جو آدمی لوٹے کے منہ میں داخل ہو اور ٹوٹی سے نکل جائے تو وہ لڑکا شرط جیت جائے گا. تو ان میں جن کا لڑکا بھی تھا, جن لڑکا تھا. اگر یار میں یہ کام کر کے دکھاؤں, ہاں جی کرو. انہیں یقین تھا کہ ایسا کام ہو ہی نہیں سکتا, چھوٹے سے لوٹے میں کوئی آدمی کیسے داخل ہو کر ٹوٹی سے باہر نکل سکتا ہے. تو وہ ایک وہ کھیل بنا رکھا تھا, آپ اس میں کھیل رہے تھے. ابھی کر کے دکھاتا ہوں. ہماری مخلوق تھی, فوراً لوٹے میں داخل ہوا, ٹوٹے سے باہر آ گیا اور باہر آ کے وہ انسان بن گیا. وہ دیکھ کر گھبرا گئے, کہتے یار یہ انسان کا کام نہیں ہو سکتا, یہ تو ہوائی مخلوق ہے. استاد صاحب کے پاس گئے, انہیں سارا واقعہ بتایا. استاد صاحب جن لڑکے کو بلایا, کہا بھائی تم اب یہاں سے چلے جاؤ, تمہارا یہ آنا نہ ٹھیک نہیں. کہ لڑکوں کو پتا چل گیا کہ تم جن ہو تو باقی لڑکے جو گھبرا جائیں گے تو دین کا کام ختم ہو جائے گا, تم یہاں سے چلے جاؤ. وہ یہاں چلا گیا. شاہ القدیر محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم دین ہیں انڈیا کے, فوت ہو چکے ہیں. انہوں نے کتاب لکھی ہے کمالات عزیزی, اس میں جنات کے بارے میں بہت حیرت انگیز باتیں واقعات درج کیے گئے ہیں. ایک واقعہ اس میں یہ درج ہے کہ ان کے مدرسے میں جو لڑکے پڑھتے تھے ان میں سے ایک لڑکے پر ایک جنیا عورت عاشق تھی, اس کے پاس آتی تھی اور اسے تنگ کرتی تھی. اس لڑکے نے شاہ صاحب سے عرض کیا کہ ساجی ایسے واقعہ ہے. تو شاہ صاحب نے ان کی ہتھیلی پر کچھ لکھ دیا اور کام اٹھی بند کر لو, اور جب وہ عورت جنیا تمہارے پاس آئے اس کو یہ مٹھی کھول کر دکھا دینا. اس نے ایسے ہی کیا. جب وہ جنیا عورت آئی تو لڑکے نے مٹھی کھول کر دکھا دی. اس نے کہا اچھا اگر تمہاری یہی مرضی ہے تو پھر میں چلی جاتی ہوں, اب میں تمہارے پاس نہیں آؤں گی. اور وہ چلی گئی. اسی طرح یہ ایک واقعہ اور بھی درج ہے کہ دہلی میں, یعنی جہاں شاہ صاحب رہتے تھے اسی شہر میں, بگڑے نواب بھی تھے, کنوارے تھے. ان کے پاس ایک لڑکی جنیا عورت آتی تھی اور اس سے ہر رات وہ آتی اور وہ اپنا مقصد وہ پورا کرتی. اس طرح کافی عرصہ بیت گیا. ایک نے بڑی گھبرائی ہوئی آئی, اس نے کہا کہ بات یہ کہ میں جنیا ہوں اور میرے والد جنوں کے بادشاہ ہیں, انہیں پتہ چل گیا ہے ہماری حرکات کا کہ میں تمہارے پاس آتی ہوں. اب اس نے مجھے تو بیڑیوں میں جکڑ کر قید کر دینا ہے, مگر تم اپنا بچاؤ کر لو, اپنی جان بچانے کی فکر کرو. یہ کہہ کر وہ غائب ہو گئی. اب یہ نواب صاحب اٹھے گھبرائے ہوئے, دستے پڑتے شاہ صاحب کے پاس پہنچے, پاؤں میں گر گئے. اب کے شاہ صاحب مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, اب یہ واقعہ ہے, برائے مہربانی میری جان بچا لیجیے. تو انہوں نے اس نواب صاحب سے کہا کہ جاؤ سامنے کمرے میں جا کر سو جاؤ, فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب نواب صاحب سو رہے ہیں اور تھوڑی دیر کے بعد ایک بھاری پتھر جو ہے شب سے نیچے گرا اور نواب صاحب بار بار بچے. فوراً اٹھے,
دوڑ کر شاہ صاحب کے پاس آئے اور قدموں میں گر کے بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا تو دیکھا کہ چند لوگ شاہ صاحب کے سامنے کھڑے ہیں اور شاہ صاحب ان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ نواز صاحب نے جو کام کیا ہے یہ غلط کیا ہے, اس پر اس کی لیے سزا ملنی چاہیے. اور اب چونکہ یہ معافی کا خواستگار ہے, معافی چاہتا ہے, اپنے کیے پر شرمندہ ہے, لہذا تم مہربانی کر کے اس کو معاف کر دو اور میری بات کو جو ہے میری درخواست کو قبول کرو, اس کی جان بخشی کر دو. تو وہ لوگ وہاں سے چلے گئے. یہ اس طرح اور بھی بہت سے واقعات ہیں. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جن نار جو ہے ہمارے معاشرے میں رہتے ہیں, رلے ملے رہتے ہیں, اور اصل بات یہ کہ جنات کا جو سردار ہے ابلیس وہ بھی جن ہے, شیطان ابلیس جنات کے کار میں جن. قرآن پاک میں آتا ہے کہ یہ جنات میں سے ہے. ان کا کام یہ ہے کہ انسانوں کو گمراہ کرنا. اب حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب صبح ہوتی ہے تو جنات کی اولاد پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے اور ان سے غلط کام کراتے ہیں, صحیح کام سے روکتے ہیں, اور غلط کام کروانے کے اپنے دل میں طرح طرح کے وسوسے ڈالتے ہیں کہ تم یہ کام کرو, یہ کرو, تم یہ کام کیوں کیا ہے. کوئی آدمی نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے, کہا یار نماز میں کیا رکھا ہے, ابھی تم جوان ہو, کھاؤ پیو عیش کرو, جب بوڑھے ہو جاؤ گے پھر مسجدوں میں ہی جانا ہے, اللہ اللہ ہی کرنی ہے, ابھی نماز پڑھنے کی کیا جلدی ہے. ادھر آؤ دیکھو یہ بڑی اچھی فلم آئی ہے سینما گھر میں, وہاں چلو, چلو کچھ ملے گا تو صحیح, نماز پڑھنے تمہیں کیا ملے گا. اس طرح بہت سے واقعات ہیں, کسی کو جو ہے گناہ گاری کو کسی زنا کاری کروا دی, غلط کام کروا دیا, اس طرح کام کو آ کے شام کو آ کر اپنی رپورٹ پیش کرتے ہیں بڑے شیطان کو کہ دیکھو ہم نے آج یہ کام کیے ہیں. تو جنات کا کام یہ ہے. اب ان سے بچنے کی کیا صورت ہے؟ تو حدیث شریف میں آتا ہے نبی پاک نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی آدمی تم میں سے بیت الخلاء میں جائے تو یہ دعا پڑھے, اللہ انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, کہ بھائی تعالیٰ میں خبیث جنات جنیوں سے آپ کی پناہ میں آتا ہوں. اس سے وہ جنات کو تنگ نہیں کریں گے. اور یہ بہت اچھی دعا ہے. اگر کوئی آدمی یعنی گھر میں نہیں ہے, کھلی خلا میں ہے, کٹیلے وغیرہ ہیں, پہاڑی علاقہ ہے, وہاں سے جو ہے حاجت کی ضرورت پیش آ گئی, اگر وہ یہ دعا پڑھ لے گا تو جنات کی شر سے لازمی طور پر محفوظ رہے گا. کیونکہ بہت ایسے واقعات ہوئے ہیں کہ کسی پر آسیب کا سایہ ہو گیا تو کسی عامل نے اسے پوچھا حاضر کر کے کہ تم نے شخص پر تمہیں شخص پر کیوں مسلط ہو؟ غریب بات یہ ہے کہ ہمارا فلاں بیابان میں ٹھکانا ہے, اس شخص نے آ کر وہاں پیشاب کر دیا ہے, ہمارے بچے وہاں پھیر رہے تھے, اب یہ ایسے پیشاب کر دیا. یا بعض جنات نے جواب دیا کہ ہم کھانا کھا رہے تھے, اس نے اگر وہاں پیشاب کر دیا, اب اس کو نہیں چھوڑیں گے. اب دیکھیے اس میں شخص کا قصور تو نہیں ہے, اسے نظر ہی نہیں آ رہا کہ یہاں جنات جو ہیں کھانا کھا رہے ہیں, ان کے بچے کھیل رہے ہیں, اسے نظر آ ہی نہیں سکتا. لہٰذا اگر بھی دعا پڑے گا تو اللہ تعالیٰ کے رحمت سے کبھی امید ہے کہ وہ ان کے شر سے محفوظ رہے گا. اسی طرح علماء کرام کہتے ہیں کہ جب جوان عورت یا بچیاں نہانے کے لیے باتھ میں جائیں, باتھ روم میں جائیں, تو وہ اپنی شرمگاہ کو ڈھانک لیں, کپڑا پہن لیں تاکہ جنات انہیں تنگ نہ کریں. اب یہ عام طور مسئلہ چل پڑا ہے, جھوٹے عامل ہیں, جادوگر ہیں, یہ اپنا کاروبار چمکائے بیٹھے ہیں, ان کا دعویٰ کہ ہم ہر کام کر سکتے ہیں. کس طرح کے کام؟ ساس کو راہ راست پر لانا, شوہر کو راہ راست پر لانا, جی اس طرح کے یہ کام کرتے ہیں. کارے جادو کے کاٹ و پلٹ کے ماہر اعظم, جی ہر کام جو ہے وہ کالے جادو سے, بنگال کے جادو سے ہم کر سکتے ہیں, اس طرح کے دعوے کرتے ہیں اور سراسر جھوٹے ہوتے ہیں.
اس میں علماء کرام نے ایک مسئلہ بیان کیا ہے کہ جو آدمی جتنا گندا رہتا ہے جادو کرنے والا اس کا جادو اتنا ہی چلتا ہے کیونکہ جنات اس کی مدد کرتے ہیں. علماء کرام نے ایک مسئلہ لکھا ہے کہ جو آدمی جو عامل جادو کرنے کا دعویٰ کرتا ہے وہ جتنا ہی گندا رہتا ہے جتنا گندگی میں رہتا ہے اس کا جادو اتنا ہی کامیاب ہوتا ہے کیونکہ جنات خبیر جنات اس کی مدد کرتے ہیں. ان کا مشن جو ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کو بھٹکایا جائے گمراہ کیا جائے. میں نے ایک عامل کا واقعہ پڑھا ہے. اس کا جادو چلتا تھا. اس کا کام یہ تھا کہ اس نے ایک ہاؤس بنا رکھا تھا. جو عورت اس کے پاس آتی اسے کہتے اس میں پیشاب کرو. اس پیشاب سے وہ نہاتا تھا. اتنا گندا اور غلیظ شخص تھا. اس کا جادو کامیاب ہوتا تھا. مگر وہ روایت رام نے چند وہ عملیات سکھے ہیں وشتی زیور میں دیگر کتابوں میں اجازت بھی دی ہے کہ ان عاملوں کے پاس جانے کی بجائے اپنی عزت اور ایمان کو خراب کرنے کی بجائے خواتین کو چاہیے کہ وہ جو خود آیات پڑھیں قرآن پاک کی اس میں جو ہے جادو کا توڑ ہے. یہ روایت ہے کہ ایک بار ایک کافر نے نبیل بن آصف نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کر دیا تھا. اس کا اثر آپ پر اتنا ہی تھا کہ آپ یہ بھول جاتے کہ میں نے یہ کام کیا ہے یا نہیں کیا. تو اس کے بعد وہ اس کو جادو کے زور ختم کیا. اللہ تعالیٰ نے دو صورتیں معوذتین قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس نازل فرمائی. اس سے وہ جادو کا توڑ ہو گیا. اس طرح قرآن پاک میں بہت سی آیات ہیں جو کہ سحر کے توڑ کے لیے ہیں. تو ان کا جو تلاوت کی جائے ان عاملوں کے پاس نہ جایا جائے اس سے بچا جائے تاکہ عزت و آبرو خراب نہ ہو. اور ویسے اصول کی بات یہ جس گھرانے کے ساتھ پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں وہاں جنات کا اثر بہت کم ہوتا ہے ہوتا ہی نہیں ہے. اس میں اللہ کی رحمت رہتی ہے. تو بہرحال یہ جنات کی حقیقت کے بارے میں چند باتیں میں عرض کی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو اچھے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے خاتمہ ایمان پر فرمائے. ہمارا لینا عزت برآمد ہوگی.